चल आगे आगे। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। और जी आप सब सुनाएं, सब कैसे हैं? ठीक ठाक। यहाँ मैंने दुआ को स्कूल भेज दिया था, 6:15 हो गए थे और नमाज़ पढ़ ली थी। तो मैं बाहर का कोई सूरत हाल चेक करने आई थी। मैं क्या चेक करूँ क्या सूरत हाल है, तो अभी तक फुल अंधेरा था और इतनी ज़्यादा फ़्लाइट्स आ रही थी। ये बड़ा मज़े का सीन लगता है सुबह सुबह मुझे देखना। इतनी ज़्यादा फ़्लाइट्स होती हैं, आंखों के सामने 4-5 फ़्लाइट्स आ रही होती हैं, आसमान बिल्कुल रोशन रोशन नज़र आ रहा होता है। कैमरा ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें कैच नहीं कर पाता। तो खैर यहाँ पे मैंने आज दुआ को ये लंच दिया था। मैंने उसके लिए वही जो थे, मैंने व्हीट पैनकेक्स मैंने उसके लिए बनाए थे। साथ में मैंने आज उसको स्ट्रॉबेरीज़ दी थी, आलमंड्स दिए थे। और आज मैंने उसके पैनकेक्स जो थे ना, आज बड़े गोल और बड़े अच्छे बने थे। साथ में मैंने उसके लिए एक बनाना रख दिया था और एक जूस रख दिया था, ताकि क्योंकि काफ़ी लंबा दिन होता है ना, सुबह 6 बजे से 2 बजे तक 2:30 पे वो घर आती है। तो इतना लॉन्ग डे होता है, तो फिर मेरा यही दिल होता है कि वो फुल रहे, उसके पास काफ़ी ज़्यादा वैरायटी हो। तो यहाँ आज मेरे हस्बैंड जो थे वो जा रहे हैं उम्रा पे, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो खुशी तो मुझे बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल सडन प्लान था। और कहते हैं ना, जब बुलावा आए तो बस उनको उनका बुलावा आया अल्लाह ताला की तरफ। तो इससे ज़्यादा और ख़ुशी की क्या ही बात हो सकती है कि आप उम्रा पे जा रहे हो। तो खैर यहाँ पे मैं उनके लिए पैकिंग करी थी, तो फिर मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ कुछ ज़रूरी चीज़ें, कुछ ज़रूरी बातें। एक ऐसा बैग आप लोगों के पास मस्ट भी होना चाहिए, जिसको आप कैरी कर सको एवरी टाइम उम्रे के दौरान और हर टाइम। ये मेरे पास होता था पहले, और इस बार मैं मतलब जब मैं उम्रा पे गई थी तब मैंने इसको कैरी किया था। अब मैंने अपने हस्बैंड को दिया, उनके पास पहले थोड़ा बड़ा था। तो इसमें पासपोर्ट, पैसे, कीज़, आपकी होटल की कीज़, सब कुछ आ जाता है। यहाँ पे मैंने उनके लिए एक्स्ट्रा सॉक्स, उनके बेल्ट्स और जितनी भी उनकी अंडरगारमेंट्स हैं वो मैंने ऊपर रख दिए थे। यहाँ पे मैंने वो 3 डेज़ के लिए जा रहे थे, तो लेकिन फिर भी हमने 2 एहराम, एक उन्होंने पहन के जाना था और एक मैंने एक्स्ट्रा रख दिया था कि कुछ भी हो सकता है, अगर मतलब वो गंदा हो जाए या कोई चाय वगैरह गिर जाए तो आपके पास एक एक्स्ट्रा हो। सब कपड़े मैंने प्रेस कर लिए थे। यहाँ पे मैंने ये उनका कंदूरा था, एक पैंट शर्ट थी, एक ट्राउज़र शर्ट था और साथ में एक कंदूरा था, और एक टॉवल आपने मस्ट रखना, न्यू स्लीपर्स आपके होने चाहिए। और सबसे स्पेशल आपने अपने लिए पैनाडोल ज़रूर रखनी है। कफ़ के लिए अपने लिए स्ट्रेप्सल ज़रूर रखने हैं आपने, क्योंकि वहाँ मस्ट भी जाते हैं ना जब, तो ऑब्वियसली हमारा टेम्परेचर मतलब इन्वायरमेंट थोड़ा सा चेंज हो जाता है, तो वहाँ पे मस्ट भी खांसी हो जाती है। तो इसलिए अपने पास स्ट्रेप्सल रखनी है, अपने पास पैनाडोल रखनी है, क्योंकि उम्र के बाद बहुत ज़्यादा थकावट हो जाती है। इसलिए आप पैनाडोल खा के सोएं, ताकि नेक्स्ट डे आप उतने ज़्यादा एनर्जेटिक हो ताकि आप फिर से उम्र की तैयारी कर सकें। तो यहाँ पे मैंने सारे कपड़े जो थे ना वो मैंने प्रेस करके रखे थे। आपने भी ट्राई करना है, जितने कपड़े लेके जाएं, अगर कम डेज़ के लिए जा रहे हैं तो प्रेस करके लेके जाएं, और अगर नहीं तो अपनी प्रेस साथ में लेके जाएं, क्योंकि ये फिर एक ऑप्शन रहता है, क्योंकि वहाँ पे होटल्स में अक्सर नहीं होते। तो यहाँ मैं उनके लिए बना रही थी पुलाव। उनकी फ़्लाइट थी 1 घंटे में, तो मैंने फटाफट फिर मैंने कहा मैं पुलाव बनाती हूँ, अब खाना शाना खा के जाना। और फ़्लाइट जो उनकी रात की फ़्लाइट थी, तो इस वजह से फिर मेरा दिल था कि मैं आज पुलाव बनाऊँ। यहाँ पे मैंने एक मीडियम प्याज ले लिया था, उसके अंदर मैंने 2 बे लीव्स डाले हैं, ज़ीरा डाला है और लौंग डालूँगी साबुत, और साबुत काली मिर्चें। जितने भी साबुत खड़े मसाले हैं ना वो साथ में फ्राई हो ना, तो बहुत मज़े का टेस्ट बनता है। अच्छा, जब पुलाव होता है ना, वो जब गरम गरम खाया जाता है ना, ऑब्वियसली मतलब अगर तेज़ स्पाइस नहीं भी है ना उसमें, फिर भी वो थोड़ा सा स्पाइसी लगता है, जस्ट बिकॉज़ के उसके सारे मसाले भी गरम गरम होते हैं। जैसे ही वो थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे आता है, सारे मसाले भी सारा रूम टेम्परेचर पे आ जाते हैं। तो खैर बना बहुत ही मज़े का था, लेकिन वो कहते हैं कि उनको थोड़ा सा स्पाइसी लगा, क्योंकि वो बहुत गरम गरम था और फिर वो लेट भी हो रहे थे। लेकिन इतना टेस्टी पुलाव बना था ना, बहुत अच्छा। तो खैर यहाँ पे थोड़ा सा पानी का मैंने तड़का डाल दिया था, ताकि मेरे प्याज जो था वो जले ना। और यहाँ पे मैंने अब चिकन डाल दिया, और चिकन को इतना अच्छे से हमने कलर देना है ना कि पुलाव की शक्ल ही प्यारी लगे। क्योंकि जब पुलाव की बोटी के ऊपर रंग प्यारा हो ना, फिर दिल वैसे ही करने लगता है कि बंदा फटाफट खा ले। और अब मैं इसको अच्छे से फ्राई करूँगी, इसलिए आज मैंने कोई स्लो मोशन नहीं डाला। मैंने कहा आप लोगों को तसल्ली से पुलाव सिखाती हूँ, और बहुत ईजी है, आप लोग इस वे से बनाएंगे ना तो मैं कहती हूँ उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे सब। तो जहाँ तक अब उम्रा की बात हो रही है, हम लोग क्योंकि मेरे हस्बैंड का सडन प्लान बना बिल्कुल अचानक उनके फ्रेंड्स के साथ ना,
تو ابھی شاید ہمارا بلاوا نہیں آیا تو، لیکن بہت فیل ہو رہا تھا کہ بس اللہ تعالیٰ جی اب ہمیں بھی بلا لو جلدی جلدی، کیونکہ اتنی خوشی ہوتی ہے. میں نے اپنے ہسبینڈ کہا تھا، میں نے کہا ایک ایک مومنٹ آپ نے میرے ساتھ شیئر کرنا ہے، جب آپ نے جانا ہے، جب آپ نے انٹر ہونا ہے، ہر چیز، کیونکہ یہ سب چیزیں دل کے بہت بہت قریب ہیں. کیونکہ میں جب فرسٹ ٹائم گئی تھی تو مطلب آئی کانٹ ایکسپلین مائی فیلنگس، اور مطلب میں تو وہ بیان بھی نہیں کر سکتی کہ مطلب انسان کیوں، مطلب زندگی کی اور خواہش کیا ہوتی ہے. مطلب ایک مسلمان کے لیے مجھے لگتا ہے اس سے بڑھ کے اور کچھ نہیں ہے کہ اس نے اللہ کا گھر دیکھا ہے، اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر دیکھا ہے، اور وہاں جانا، وہاں کی زیارت کرنا، مطلب اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہے. اور اللہ نے ہمیں جوانی میں یہ موقع دے دیا. میں کہتی ہوں مطلب الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، تھاؤزنڈ ٹائمز اللہ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ اس نے مطلب اتنی چیزوں سے نوازا. بس کرم ہے اس کا، اس لیے میں ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بہت سو سے بہتر بنایا ہے. اور پتہ ہے ہماری حدیث بھی حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمیشہ اپنے سے نیچے دیکھیں، اپنے سے اوپر دیکھیں گے تو اوبیسلی ہمیں بھی احساس کمتری ہوگی، نیچے دیکھیں گے تو الحمدللہ ہی کہیں گے. کیونکہ ہم لوگوں کی لائف کتنے لوگوں کی لائف سے کتنی بہتر اللہ نے بنائی ہے. اس لیے کروڑوں بار اس کا شکر ہے الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی چیزوں سے نوازا ہے اور اتنی نعمتوں سے نوازا ہے. اس لیے اگر میں کہتی ہوں ہمارے پاس چھت ہے، کھانے کو 3 ٹائم کھانا ہے نا، تو اس سے بڑی بھی نعمت کوئی نہیں ہے. کئی لوگ ہیں جن کو کھانا بھی میسر نہیں، اور کئیوں کے پاس چھت نہیں. تو بس اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کا شکر الحمدللہ فار ایوری تھنگ. یہاں پہ میں نے بریانی مسالے کے 2 ٹیبل سپون ڈالے تھے، تقریباً صرف 2 ٹیبل سپون ہی ہے. میں صرف نمک اور 2 چمچ جو ہے نا بریانی مسالہ میں صرف وہی ڈالتی ہوں، اور باقی سارے کھڑے مسالوں کا فلیور ہوتا ہے. اور اسپیشلی آپ کی بھنائی کا، جتنی اچھی بھنائی ہوگی نا اتنا اچھا فلیور آئے گا. تو خیر بات کر رہے تھے ہم، میرا جو ایکچولی اس سے پہلے چینل پہ میں نے ویڈیوز ڈالی ہوئی ہیں اپنے فرسٹ عمرہ کی، کہ جب ہم گئے تھے اور ہم بائی روڈ گئے تھے یہاں سے نا، تو وہ ٹائم بہت لمبا تھا، لیکن وہ اتنی خوشی تھی کہ آئی کانٹ ایکسپلین. ہم لوگ اپنی گاڑی میں گئے تھے، ہم لوگ، مجھے ابھی تک یاد ہے 14 مئی کو ہم لوگ نکلے تھے، اور صبح 10 بجے ہم یہاں سے نکل گئے تھے دبئی. اور ٹھیک اگلے دن رات کو 11:30 نہیں، پورے 11 بجے ہم مکہ میں تھے. اور آئی کانٹ ایون ایکسپلین کہ وہ کیا فیلنگ، مطلب ہم لوگوں نے اتنا ویٹ کیا اور اتنا ٹریول ہم نے 2 بچوں کے ساتھ کیا. بہت مشکل تھا، لیکن سفر جو تھا مجھے ایسے لگا بس میں نے آنکھ جھپکی اور میرا سفر جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو گیا. مطلب وہ اتنی خوشی تھی نا کہ جب مجھے ابھی تک یاد ہے، جب ہم لوگ مطلب مکہ میں انٹر ہو گئے تھے نا، حرم کی حدود میں انٹر ہو گئے تھے، اور جب میں نے فرسٹ ٹائم مکہ ٹاور کو دیکھا تھا نا، مطلب میں اتنی ایکسائٹڈ تھی، میں بچوں کی طرح کہتی میں کہ وہ دیکھیں مکہ ٹاور آ گیا. میں کہا یعنی کہ ہم بہت پاس ہے. مطلب وہ اتنی خوشی تھی. اور ایون تو میرے تھا بچوں کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، لیکن ہمت دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے. اور وہ خوشی کیسے بندہ بیان کرے لفظوں میں، کہ میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتی کہ وہ کیا خوشی تھی جب ہم نے پہلی بار خانہ کعبہ کو دیکھا تھا. مطلب وہ اتنا میموریبل اور اتنا خوبصورت لمحہ تھا نا، کہ میں نے تو اس کو اپنی آنکھوں میں اس طرح قید کیا ہوا ہے کہ جب میں آنکھیں بند کروں مجھے ہمیشہ وہ ایسے ہی میرے سامنے ہو جیسے کہ میں ریئل میں کھڑی ہوں. تو بس الحمدللہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر بلائے اور سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. آمین آمین آمین. بہت بڑی خوش نصیبی ہے اللہ تعالیٰ کے گھر جانا. اللہ کا بلاوا ہے تو میں کہتی ہوں اس سے بڑی اور کیا ہی بات ہو سکتی ہے. تو یہاں پہ میرا پلاؤ جو ہے وہ بالکل ڈن ریڈی ہو گیا تھا، اور بس میں نے اس کے ساتھ رائتا بنایا تھا، سیلڈ بنایا تھا، اور بس اب ہم لوگ کھانا شانا کھائیں گے. پھر انہوں نے نکلنا تھا اپنی فلائٹ کے لیے. اور دعا اتنی سینٹی ہوئی تھی نا، مطلب اس کو یہ تھا بابا مجھے ساتھ لے جاؤ. میں نے کہا آپ کو بھی انشاءاللہ، میں نے کہا ہم اکٹھے جائیں گے. دعا بہت اٹیچ ہے میرے بچے اپنے ابا جان سے نا. پتہ آج کل کے بچے جو ہیں وہ اپنے بابا لوگوں سے کتنے اٹیچ ہوتے ہیں. تو بچے میرے اتنے زیادہ اٹیچ ہوئے ہیں نا، وہ مجھے پتہ ہے ان کو نیند بھی نہیں آنی صحیح. تو بڑی مشکل ہو گئی تھی میرے لیے، لیکن خوشی اتنی تھی نا کہ اتنی پاک جگہ پہ جا رہے ہیں، اور اس مطلب اور کیا ہو سکتا ہے. تو ہر چیز اللہ تعالیٰ کے لیے قربان. تو بس اللہ تعالیٰ
سب کو اپنے گھر بلائے، اور جو وہاں پہ جا رہے ہیں یا وہاں پہ گئے ہیں، اللہ ان کا عمرہ قبول فرمائے، ان کی دعائیں قبول فرمائے، آمین آمین آمین۔ اور یہاں پہ دیکھیں میرے جو پلاؤ ہے، منہ میں پانی آ رہا ہے نا دیکھ کے، میرے بھی آ رہا ہے۔ میں نے جب رات کو بنایا تھا، ایکچولی مجھے اور کچھ نہیں، مجھے میرا فیوریٹ ڈش ہے میری گرم گرم پلاؤ کو کھانا، ایون دو بریانی ہے نا، مطلب آئی لائک دا بریانی، مجھے اپنے ہاتھ کی بریانی بہت پسند ہے اور سب کو ایون بہت پسند ہے، لیکن پلاؤ اس کا کوئی جوڑ نہیں ہے بھائی، کوئی جوڑ نہیں ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے یہ دیکھیں گرم گرم پلاؤ میں سے کیا خوشبو میں آ رہی ہے، حالانکہ یہ تھوڑی دیر اور دم پہ ہوتا ہے، بالکل گلے ہوئے چاول تھے لیکن اور زیادہ اچھے ہوتے ہیں، لیکن مجھے تھوڑا سا پلاؤ جو ہے نا وہ گیلا گیلا پسند ہے، اور مزہ ہی تب آتا ہے گرم گرم اور گیلا گیلا پلاؤ ہو، اور اس میں ہاتھ سے کھاؤ، مزہ ہی آ جاتا ہے۔ تو یہاں پہ دعا جو ہے وہ فل مما پاپا مجھے ساتھ لے جاؤ، مجھے ساتھ لے جاؤ۔ تو یہاں پہ تو ہم لوگ ریڈی ہو گئے تھے، یہاں پہ ہم لوگ لفٹ میں تھوڑا سا مذاق مذوق کر رہے تھے تاکہ بچے تھوڑے سے چیئر اپ ہو جائے، وہ دعا کا موڈ ابھی بھی فل آن بنا ہوا ہے۔ تو الحمدللہ وہ اب وہ چلے گئے تھے، تو میں بچوں کو نیچے نہیں لے کر گئی، میں نے کہا مجھے پتہ وہ اور زیادہ ضد کریں گے، تو بس اب ہم انہیں گڈ بائی بول رہے تھے، ہم نے کہا اب خیر سے جائیں اور اللہ تعالیٰ آپ کا عمرہ قبول فرمائے، آمین آمین آمین۔ اور آپ لوگ بھی بہت دعا کریے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک اجازت دیجیے، اوکے جی، اللہ حافظ۔